अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए ताकि हमारी तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, सने 1443 हिजरी का माह रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा जारी है। इसकी निस्बत से, माह रमज़ान की निस्बत से, आज हम तारीख़ इस्लाम की एक बहुत ही अज़ीम तर हस्ती और शख्सियत का तज़किरा करने की सआदत हासिल करेंगे, और वो अज़ीम शख्सियत हैं हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन वलीद। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, आपकी विलादत 592 ईस्वी में मक्का मुकरमा में हुई, और आपका ताल्लुक़ जो है वो एक ऐसे अरब कबीले से था जो कि जंगजू कबीला था, और ये एक ऐसा कबीला था कि जिसके नौजवान और बाकी लोगों का ताल्लुक़ जो है वो अफवाज के साथ ज़्यादा था, यानी जंगजू थे, फ़ौजी थे। और इसके अलावा एक ख़सूसियत इनकी ये थी इस कबीले की कि ये घोड़े पालने वाला कबीला समझा जाता था। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, आपका नाम ग्रामी जो है इसमें मुबारक खालिद है, आपकी कुनियत अबू सुलेमान है, और आपका लक़ब है सैफ़ुल्लाह, यानी अल्लाह की तलवार। और आपका शजरा नसब जो है वो कुछ इस तरह से है: खालिद बिन वलीद बिन मुग़ीरा बिन अब्दुल्ला बिन अम्र बिन मखज़ूमी, यानी आपका ताल्लुक़ कबीला मखज़ूम से था। नाज़रीन मोहतरम, आपकी वालिदा मोहतरमा का नाम था लुबाबा, और आप हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहुत ही करीबी अज़ीज़ा थी। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि हज़रत खालिद बिन वलीद जो हैं, आपका ताल्लुक़ एक ऐसे कबीले से था जो बड़ा ही जंगजू था, और शुरू से ही उनका ताल्लुक़ जो है वो सिपा सालारी से था। और आप जो हैं हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं, आप भी बाद में क़बूल इस्लाम के बाद इस्लामी लश्कर के सिपा सालार रहे। और इसके अलावा जब सुलह हुदैबिया का मुआहदा कुफ़ार और मुशरिकीन और मुसलमानों के दरमियान तय पाया था, तो नाज़रीन मोहतरम, उस वक्त भी कुफ़ार की तरफ से जो दस्ता मुसलमानों की नक़्ल व हरकत का जायज़ा लेने के लिए आया था, उस दस्ते के सरबराह भी हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन वलीद ही थे। उसके बाद जब आप ग़ुज़वा उहद का मौका आया तो उस वक्त भी आप कुफ़ार के सिपा सालार थे, और आप ही की जो है वो जंगी हिकमत अमली की वजह से जो है वो मुसलमानों को उस ग़ुज़वा में हज़ीमत उठाना पड़ी। इस तरह हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन वलीद जो हैं, आपने अपनी जंगी सलाहियतों का लोहा जो है वो ना सिर्फ हालत कुफ्र में भी मनवाया, बल्कि जब आप मुसलमान हो गए, इस्लाम ले आए, तो उसके बाद फिर आप नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लामी लश्कर के सिपा सालार मुक़र्रर किए गए, और आपने बहुत सी ग़ुज़वात में और बहुत सी जंगों में, बहुत से मार्कों में हिस्सा लिया, और बड़ी ही बहादुरी से लड़े।
جن کا ابھی ہم ذکر کریں گے یہاں مختصراً۔ ناظرین گرامی، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کے اسلام قبول کرنے کا جو واقعہ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 6 ہجری سے سن 8 ہجری کے درمیان کا یہ واقعہ ہے کہ جب وہ حبشہ سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف سفر کرتے ہوئے مدینہ کی طرف آ رہے تھے اور ان کا ارادہ تھا قبول اسلام کا، اس وقت راستے میں جس شخص سے ان کی ملاقات ہوئی وہ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید ہی تھے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد سے دریافت فرمایا کہ کہاں کا قصد ہے، یعنی کہاں کا ارادہ ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ میں مدینے جانے کا ارادہ رکھتا ہوں اور میرا ارادہ ہے قبول اسلام کا، کیونکہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرا بھی ارادہ قبول اسلام کا ہے، لہٰذا آپ دونوں بزرگان نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت بابرکت میں حاضر ہوئے اور آپ دونوں نے اکٹھے ہی قبول اسلام کیا۔ پہلے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید نے اسلام قبول کیا اور پھر حضرت عمرو بن عاص نے۔ ناظرین محترم، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام سے مسلمانوں کو بہت تقویت حاصل ہوئی۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبول اسلام کے بعد مکہ مکرمہ تشریف لے گئے، لیکن حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ مدینہ میں ہی مقیم ہو گئے۔ اس کے بعد آپ اسلام کے سچے سپاہی بن گئے اور آپ بہت سی غزوات میں شریک رہے۔ آپ نے سب سے پہلے جس جنگ میں حصہ لیا وہ تھی جنگ موطا۔ اسلام کی طرف سے جس پہلی جنگ میں آپ نے حصہ لیا وہ جنگ موطا تھی، اور اس جنگ کے جو اسباب ہیں وہ کچھ اس طرح سے تھے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ایک صحابی حضرت حارث بن عمیر ازدی رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک خط دے کر شاہ بصرہ کی طرف بھیجا تھا، اور یہ خط تھا قبول اسلام کے حوالے سے، اس میں دعوت اسلام دی گئی تھی۔ لیکن جب حضرت حارث بن عمیر ازدی موطا کے مقام پر پہنچے تو شرجیل بن عمر غسانی نے آپ کو شہید کر دیا۔ جب یہ خبر آقا دو جہاں میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں 2000 مجاہدین اسلام کا لشکر حضرت حارث بن عمیر ازدی کا انتقام لینے کے لیے روانہ فرمایا، اور پھر فرمایا کہ اگر اس جنگ میں زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو جائیں تو ان کے بعد حضرت جعفر جو ہیں وہ لشکر کے سالار ہوں گے، اور اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر کے امیر مقرر ہوں گے۔ ناظرین محترم، نبی غیب دان کی دی گئی غیب کی خبر کے عین مطابق اسی ترتیب سے یہ تینوں اصحابہ کرام علیہم الرضوان جنگ موطا میں شہید ہوئے، اور پھر آخر میں علم جو ہے یعنی جھنڈا حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید نے تھاما۔ ناظرین، اس وقت اگرچہ یکے بعد دیگرے 3 سپہ سالاران کی شہادت کے بعد مسلمانوں کے حوصلے جو ہیں وہ بہت پست ہو چکے تھے، لیکن اس کے باوجود حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہترین جنگی حکمت عملی کا استعمال کرتے ہوئے تمام باقی مجاہدین اسلام کو آپ بحفاظت جو ہے وہ واپس لے آئے۔ ناظرین گرامی، یہی وہ جنگ تھی، موطا کی جنگ،
جس میں حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دست مبارک سے 9 تلواریں ٹوٹیں، اور اسی جنگ کے بعد آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے سیف اللہ کا خطاب ملا، یعنی اللہ کی تلوار۔ ناظرین، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ایک بڑے ہی عظیم جنگجو تھے اور بڑے ہی عظیم سپہ سالار تھے۔ آپ کے بارے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان ہے، فرمان عظمت نشان ہے کہ مائیں اب بانجھ ہو گئی ہیں اور قیامت تک کوئی ماں خالد جیسا جنگجو اور بہادر پیدا نہ کرے گی۔ اسی طرح حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کوئی ایسا جرنیل شاید نہیں بلکہ یقیناً نہیں آئے گا کہ آپ وہ جرنیل ہیں کہ جنہوں نے کبھی دفاع کے لیے بھی اپنے قدم پیچھے نہیں ہٹائے تھے۔ آپ ایسی حکمت عملی اختیار کرتے تھے کہ دشمن کو شکست فاش دیا کرتے تھے، اور کبھی میدان جنگ میں آپ نے قدم پیچھے نہیں ہٹائے، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی بنا پر آپ کے لیے فرمایا کہ خالد اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے۔ ناظرین، آپ نے بڑی بڑی جنگوں میں حصہ لیا، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ میرے جسم پر کوئی ایک بالشت ایسی جگہ نہیں ہے کہ جس پر جو ہے وہ نیزے یا تلوار یا بھالے یا تیر کے زخم کا نشان نہ ہو، مگر افسوس کہ آپ فرماتے تھے کہ میں نے لاکھوں کے مجمع میں، یعنی کفار کے لشکروں میں، میں نے موت کو تلاش کیا، مگر افسوس کہ مجھے شہادت کی موت نصیب نہ ہوئی۔ اور آج جب کہ خالد بستر علالت پر ہے، یعنی بیماری کے بستر پر ہے، تو اس وقت موت جو ہے وہ خالد کو کمزور سمجھ کر خالد کے پاس آنا چاہتی ہے۔ آپ کا فرمان ہے کہ کاش بزدلوں کو کبھی نیند نہ آئے، اس لیے کہ آپ نے ہمیشہ بہادری سے کفار اور مشرکین کا نہ صرف مقابلہ کیا بلکہ انہیں خاک و خون میں لوٹا دیا، اور اسلام کا پرچم ہمیشہ سربلند کیا۔ ناظرین محترم، آپ نے نہ صرف ساسانی اور بازنطینی سلطنتوں کو تحقیق کیا اور انہیں اسلام کے پرچم تلے لے آئے، بلکہ آپ عراق اور شام کے جو ہیں وہ گورنر بھی مقرر کیے گئے۔ ناظرین گرامی، آپ نے جن فتوحات میں حصہ لیا وہ بے شمار ہیں۔ جیسا کہ ہم نے ایک اپنی ویڈیو میں پہلے بھی بیان کیا تھا کہ جب مکہ فتح ہوا تھا تو اس وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام 10,000 اصحابہ کرام کے لشکر کے ساتھ مکہ شریف میں آپ داخل ہو رہے تھے، اور مکہ کی ایک سمت سے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کو لشکر اسلام کی قیادت کرتے ہوئے داخل ہونے کا آپ نے ارشاد فرمایا۔ جب آپ وہاں سے داخل مکہ ہو رہے تھے تو اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابو جہل، جو اس وقت تک کبھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ولید کے لشکر پر تیر اندازی شروع کر دی، جس کے نتیجے میں آپ کو دفاعی طور پر ان کا مقابلہ کرنا پڑا، اور نتیجتاً 12 کفار میں مارے گئے اور 2 مسلمان شہید ہوئے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس بات کی خبر ملی تو آپ نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس بارے میں دریافت کیا۔ فرمایا، آپ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے پہل نہیں کی تھی، پہل کفار نے کی، لہذا ہمیں اپنا دفاع کرنا پڑا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے بہتر کیا۔ ناظرین محترم، تو فتح مکہ جو ہے، اس میں یہ معمولی سی ایک جھڑپ ہوئی جس کے نتیجے میں اکرمہ بن ابو جہل، اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابو جہل کو شکست ہوئی، اور اس طرح مسلمان فاتحانہ انداز میں مکہ میں داخل ہوئے۔
नाज़रीन ग्रामी, हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन वलीद की फतूहात का सिलसिला बहुत ही तवील है। हम मुख्तसरन उन मार्कों का ज़िक्र करते हैं, उनके नाम बयान करते हैं जिनमें आपने अपनी तलवार के जौहर दिखाए। इनमें ग़ुज़वा हुनैन, मार्का ताइफ, मार्का तबूक, सरिया बनु खज़ीमा, सरिया नजरान, सरिया यमन, सरिया उज़्ज़ा और इसके अलावा मुद्दआने नबूवत यानी झूठी नबूवत के दावेदार, उनके ख़िलाफ़ आपने जिहाद फरमाया। इसके अलावा मुर्तदीन ज़कात और दीगर मुर्तदीन जो थे, जो इस्लाम से फिर गए थे लोग, उनके ख़िलाफ़। इसके अलावा इराक़, फिर जंग मज़ार, जंग कसकर, जंग अलीस और जंग अमगेशिया, हीरा की सुलह, अबनार की तस्खीर, ऐनुल तमर, जंग हसीद व खनाफिस, जंग सनी व बशर, उसके बाद जंग फ़राइज़, फतूहात शाम, फ़तह बसरा और अजनादैन, दमिश्क, फ़हल, हिम्स, यरमूक और हाजिर, कंसरैन और बैतुल मुक़द्दस और हिम्स की बगावत। इन तमाम मार्कों में ना सिर्फ़ आपने शिरकत की बल्कि सिपा सालारी के फ़राइज़ अंजाम देते हुए अपनी शुजाअत और बहादुरी के वो झंडे गाड़े और अपना वो सिक्का मनवाया कि रहती दुनिया तक आपकी मिसाल कोई पेश ना कर सकेगा। नाज़रीन ग्रामी, आपने हिम्स की बगावत को भी बड़ी ही बहादुरी से कुचला और इस्लाम का परचम बुलंद किया। नाज़रीन मोहतरम, आप इराक़ और शाम के गवर्नर भी मुकर्रर रहे और बिल आखिर आपने 22 हिजरी 20 रमज़ानुल मुबारक को जो है वो दारे फ़ानी से विसाल फरमाया, अपने खालिक़ हकीकी से जा मिले। एक रिवायत ये है कि आपका विसाल जो है वो मदीना तैयबा में हुआ और एक रिवायत ये है कि आपका विसाल हिम्स में हुआ यानी मुल्क शाम में, और आप खालिद बिन वलीद मस्जिद में मदफून हुए और आपका मज़ार जो है वो मरजाए खलाइक़ है। नाज़रीन, अल्लाह जल्ला शानहू से हम दुआ करते हैं कि वो इस्लाम के इस अज़ीम सिपा सलार के दराजात अपनी शान के शायान बुलंद फरमाए और आपके सदक़े से हमारी मग़फ़िरत फरमाए। नाज़रीन, अगर हमारे इस बयान और गुफ्तगू में कोई कमी बेशी या कोताही हुई है तो हम अल्लाह जल्ला शानहू से दुआ गो हैं कि अल्लाह हमारी उस लग़ज़िश को, गलती को मुआफ़ फरमाए, नेकी में तब्दील फरमाए। नाज़रीन, इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। उम्मीद है आपको हमारी आज की रिकॉर्डिंग पसंद आई होगी और आप हमारी इस वीडियो को लाइक करेंगे और अपनी कीमती राय से भी आगाह करेंगे। नाज़रीन, हयात व सेहत ने अगर इजाज़त दी तो आइंदा वीडियो के साथ अनकरीब आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब से राज़ी हो। फ़ी अमानिल्लाह।